السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمدٍ صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثةٍ بدعة، وكل بدعةٍ ضلالة، وكل ضلالةٍ في النار. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته، ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون، واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. وقال تعالى في موضع آخر: إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة، وأعد لهم عذابا مهينا. وقال تعالى في موضع آخر: ورفعنا لك ذكرك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. تمام قسم کی حمد و ثناء، کبریائی اور بڑائی اس اللہ عز و جل کے لیے لائق و زیبہ ہے جس نے ہمیں اور آپ کو پیدا فرمایا، اور بیش بہا درود و سلام اس ذات مبارکہ مطہرہ پر جن کا نام نامی اسم گرامی احمد مشتبہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہے. معزز، محترم، مکرم، محتشم علماء کرام، عزیز دوستو، نوجوان ساتھیو، بزرگو اور بھائیو، آج بتاریخ 30 ربیع الاول 1427 ہجری مطابق 28 اپریل سن 2006 عیسوی کے اس عظیم الشان ایک روزہ دینی و اصلاحی اجتماع یا کانفرنس کے اندر جس موضوع پر مجھے خطاب کرنے کا حکم دیا گیا ہے، وہ موضوع ہے توہین رسالت اور امت مسلمہ کی ذمہ داریاں. اللہ عز و جل سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں اور آپ کو نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہم سب کی حاضری کو قبول فرمائے، اور اللہ عز و جل جس طرح ہم یہاں اکٹھا اور جمع ہیں جنت الفردوس میں، اسی طرح ہم سب کو اکٹھا فرمائے، اور اپنے نبی ہادی برحق ساقی کوثر تاجدار مدینہ جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعظیم، ان کی توقیر، ان کی تکریم اور ان کا دفاع کرنے کی ہم مسلمانوں کو توفیق عطا فرمائے، اور آپ کے ہاتھوں سے قیامت کے دن ہمیں جام کوثر نصیب فرمائے، آمین یا رب العالمین. دوستو اور بھائیو، قبل اس کے کہ میں اپنے موضوع کی وضاحت کروں، میں اپنے ان تمام بھائیوں کا جن کا تعلق عنق کے اس مختصر سے شہر سے ہے، جن کی جد و جہد اور جن کی کوششوں سے آج یہ عظیم الشان اجتماع اس مسجد عبداللہ ابن عمر کے اندر اتنی کثیر تعداد میں یہ اجتماع منعقد ہوا ہے، میں ان کا تہ دل سے بہت ممنون و مشکور ہوں. اور اسی طرح شعبہ توحید الجالیات عبداللہ حی عبداللہ الفواد کے ذمہ داران کا بھی بہت ممنون و مشکور ہوں. اور اسی طرح ہمارے اور آپ کے بزرگ اور شیخ مولانا منیر قمر
سیالکوٹی حفظہ اللہ جو رونق افروز ہیں، ان کا بھی میں اور ہم سب بےحد اور ممنون مشکور ہیں کہ آپ نے یہاں تشریف لا کر اس جلسے کو رونق بخشی، زینت بخشی۔ اللہ تعالیٰ ان سب کے جہود کو اور حاضری کو قبول فرما کر جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمارے گناہوں کا کفارہ بنائے، آمین یا رب العالمین۔ میرے عزیزوں، دوستوں اور بھائیوں، 30/8/2005 عیسوی کی بات ہے کہ یورپ کے ایک شہر، بلکہ یورپ کے ایک ملک ڈنمارک کی ایک مشہور اور معروف اخبار کمپنی جیلینڈ پوسٹن نے ایک تصویری مقابلہ رکھا جس میں 100 سے زیادہ لوگوں کی تصویر بنا کر پیش کی گئیں، بلکہ 100 سے زیادہ لوگوں نے تصویریں بنائیں۔ یہ تصویری مقابلہ جس موضوع پر منعقد ہوا، آپ اگر اپنے دل کو تھام لیں اور اپنے ایمان کو بیدار کر لیں تو میں آپ کو بتلاؤں کہ یہ تصویری مقابلہ وہ عظیم الشان ہستی اور وہ عظیم الشان ذات کے بارے میں یہ تصویری مقابلہ رکھا گیا جیسی ہستی اس دنیا کے وجود میں آنے سے قبل اور بلکہ قیامت تک ایسی ہستی کبھی ہرگز وجود پذیر نہ ہوگی۔ وہ ہستی جس کا مرتبہ دنیا کے تمام انسانوں سے اعلیٰ اور ارفع، جسے اللہ عز و جل نے آسمانوں سے سلام بھیجا، وہ ذات مبارکہ مطہرہ جس پہ شب و روز لاتعداد فرشتے درود و سلام بھیج رہے ہیں، وہ ہستی جس کو رب العالمین نے حوض کوثر عطا کیا اور ارشاد باری ہوا انا آتیناک الکوثر، اے نبی ہم نے آپ کو کوثر عطا فرمایا ہے، وہ ہستی جس کو رب العالمین نے مقام محمود عطا فرمایا، وہ ذات جس کو رب العزت نے اہل توحید کے لیے شفیع قرار دیا، سفارش کرنے والا بنایا، وہ ہستی جس نے کبھی آسمان کی طرف اگر انگلیوں سے اشارہ کیا تو چاند نے بھی اپنے سینے کو چاک کر دیا، وہ ذات مبارکہ مطہرہ جس کے ہاتھوں سے شرک کا قلعہ قمع ہوا، جس کو اللہ عز و جل نے انسانوں، جنوں، حیوانوں کے لیے رحمت بنا کر کے بھیجا اور جس کے سر پر نبوت کا تاج رکھا، وہ ہستی جس کو رب ذوالجلال نے تمام انبیاء کا سردار بنایا، وہ ذات مبارکہ مطہرہ نماز کو جس کی آنکھوں کی ٹھنڈک بنایا، جو امت کی رشد و ہدایت کے لیے راتوں کو اٹھ اٹھ کر رویا کرتا تھا، جس شخصیت پر ایمان لائے بغیر کوئی بھی انسان مسلمان نہیں ہو سکتا، وہ ذات جس سے محبت کرنا اللہ سے محبت کرنے کے برابر ہے، وہ ذات جس سے دشمنی کرنا اللہ سے دشمنی کرنے کے برابر ہے، جس شخصیت کا نام، جس کی تصویر دنیا کے چند غلیظ ترین ملکوں میں سے ایک ملک ڈنمارک نے بنایا اور ڈنمارک میں جس کی تصویر بنائی گئی، اس شخصیت کا نام ہمارے اور آپ کے آخری نبی سید العرب والعجم حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت قدم بھرنے والوں، اے مسلمانوں اور اے امت مسلمہ کے لوگوں، ذرا سوچو تو صحیح، کیا ہمیں یہ منظور ہے کہ کوئی بھی دنیا کا غلیظ ترین انسان، جو خنزیر اور شراب کا پینے والا، شراب اور عیاشیوں کے نشے میں چور ہمارے نبی کی تصویر بنائے؟ کیا ہمیں یہ منظور ہے کہ آپ کے بارے میں غلط الفاظ استعمال کرے یا کرنے کی ہمت کرے؟ ہمارے ماں اور باپ اور ہماری جان اس ہستی مبارک کے اوپر قربان۔
ہم ہرگز اس بات کی اجازت نہیں دیں گے۔ ان بدبخت انسان نما خنزیروں نے اور شراب کے اور عیاشیوں کے رسیا لوگوں نے ان 100 تصویروں میں سے 12 تصویریں منتخب کیں، اور ان تصویروں کی نسبت ہمارے اور آپ کے آخری نبی حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف کی، اور ہم نے دیکھا کہ اس انسان کی تصویر بنا کر، اس کے سر پر عمامہ رکھ کر اور جدید ترین اسلحے کی تصویریں بنا کر اسے پہنایا گیا، اور اس کے سر میں بم رکھا گیا، اور نماز کہیں نماز پڑھتے ہوئے دکھایا گیا، کہیں سجدہ کرتے ہوئے دکھایا گیا، کہیں عورتوں کے ساتھ کھڑے ہوئے دکھایا گیا، اور دنیا والوں کو یہ شعور دیا گیا، مسلمانوں کو یہ فکر دی گئی، دنیا والوں کو یہ بتلایا گیا کہ دیکھو یہ انسان کوئی اور نہیں، استغفر اللہ، یہ مسلمانوں کا پیغمبر اور مسلمانوں کا رسول ہے، استغفر اللہ۔ اور ان تصویروں کی تائید وہاں کے لوگوں نے، حکومتی سطح پر، عوامی سطح پر، سب لوگوں نے کی، اور ان تصویروں کو اخبار میں ایک دفعہ نہیں شائع کیا گیا بلکہ 12 شائع کیا گیا۔ وہاں کے کمزور مسلمانوں نے ان کا مقابلہ کیا، لیکن بیچارے وہ تو مسلمان کمزور ہی تھے، جو کچھ کر سکتے تھے جو کیا، اور پھر اس کے بعد دنیا کے مسلمانوں کو وہاں سے انہوں نے آواز دی، اور ساری دنیا کے 1.5 یا 2 ارب مسلمانوں کی طرف انہوں نے ان تصویروں کے بارے میں معلومات جاری کریں۔ اللہ اور اس کے رسول کی محبت کا دم بھرنے والوں، مسلمانوں غور کرو، اس کائنات میں جو کائنات اللہ عز و جل نے بنائی ہے، اور جس کائنات کے لیے ہمارے آخری نبی حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو رحمت للعالمین بنا کر کے بھیجا گیا، اٹھو، اس نبی کی محبت کی شمع اگر تمہارے سینے کے اندر جگمگا رہی ہے، اٹھو، اگر اس نبی کی محبت تمہارے دلوں کے اندر موجود ہے، اور رسول کی محبت میں جس طرح سے، جس انداز سے تمہارے سینے میں جو موجود ہے، ایسے کافروں کا مقابلہ کرو، ایسے کافروں کا بائیکاٹ کرو، اور ایسے کمبخت اور بدبخت اور ملعون اور متعون اور شرابی اور خنزیر کے کھانے والے لوگوں سے نفرت کا اظہار کرو، ان کی تہذیب، ان کا کلچر، ان کے عادات، ان کے رسم و رواج، ان کے ایمان اور عقیدے، ان کے لباس، ان کی شکل و صورتوں تک سے تمہیں نفرت ہونی چاہیے، اٹھو، اور ان کے تمام کلچر اور ان کی تمام ثقافت، بلکہ ان کی تمام منتجات کو، ان کے تمام پروڈکشن اور بنائی جانے والی تمام مصنوعات کو، ان کی کمپنیوں سے نکلنے والی تمام چیزوں کا مکمل طور پر بائیکاٹ کرو، اٹھو اور اپنے نبی کی ابے نبی سے محبت کا اظہار کرو، کیونکہ جو آدمی جس سے محبت کرتا ہے، وہ آدمی اس کے علامات، اس آدمی کی محبت میں، اس آدمی کے کردار اور اس آدمی کا طور طریقہ، جو آدمی محبت کرتا ہے اس کو اپناتا ہے۔ اگر واقعی مسلمانوں تمہیں اپنے نبی سے محبت ہے، تو پھر یہ لبادے اور یہ شکل و صورتیں جو باہر سے آ کر اسلام کی شکل و صورتوں کو بگاڑ رہی ہیں، ان سب کو اپنے جسموں سے اتار کے پھینک دو، اور حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے رنگ میں رنگ جاؤ۔ صبغت اللہ ومن احسن من اللہ صبغا، اللہ کا رنگ اختیار کرو، اپنے نبی کا طور طریقہ اختیار کرو، اپنے نبی کا ڈھنگ اختیار کرو۔ یہ نبی کوئی معمولی نبی نہیں، یہ نبی کائنات کا سردار ہے، یہ نبی تمام نبیوں کا سردار، تمام رسولوں کا سردار، یہ ہمارا آخری نبی حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جن کے بارے میں اللہ عز و جل نے اگر آپ کے نسل کی گفتگو کی اور آپ کے نسل کی بقا کی بات کی، تو اگر کہنے والے نے مکہ کی سرزمین پر نبی علیہ السلام کے بارے میں گستاخانہ کلمات کہے، اور آپ کے بچوں کی موت پر، آپ کے بیٹے کی وفات پر اگر یہ اس نے نازیبہ کلمات اپنی زبان سے کہے، ابتر کہا، تو عرش والے نے آسمان سے جبریل کو بھیجا اور کہا ان شانیک ہو الابتر، اے میرے حبیب، مکے کے یہ لوگ آپ کو ابتر کہتے ہیں، آپ کو دم کٹا کہتے ہیں، آپ کو نسل کٹا کہتے ہیں، آپ کو یہ کہتے ہیں کہ ان کا دیا باتی جلانے والا کوئی نہیں، ان شانیک ہو الابتر، آپ کی شان میں گستاخی کرنے والا یہ بدبخت،
یہ خود ہی نسل کٹا ہے، یہ خود ہی ابتر ہے، اس کا ہی نام و نشان دنیا سے مٹنے والا. جہاں آپ کے نام و نشان اور آپ کے رفعت اور عظمت کی بات ہے تو اللہ نے ارشاد فرمایا ورفعنا لک ذکرک، ہم نے آپ کے لیے آپ کے ذکر کو بلند فرمایا. جہاں جہاں رب ذوالجلال کا نام لیا جائے گا، جہاں جہاں جن جن مناروں سے اشہد ان لا الہ الا اللہ کی صدائیں گونجیں گی، انہی مناروں سے، انہی مقامات پر، انہی علاقوں میں، انہی فضاؤں میں، اسی دنیا کے اندر، اسی کائنات میں اشہد ان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صدائیں ضرور گونجیں گی. اور وقت نے، حالات نے، زمانے نے، تاریخ نے، صدیوں نے ان باتوں کو نوٹ کیا اور قیامت تک نوٹ کرتی رہیں گی کہ شرق سے لے کر غرب تک، مشرق سے لے کر مغرب تک، جنوب سے لے کر شمال تک، آج بھی اور انشاءاللہ قیامت کی صبح تک، جہاں جہاں مسلمان رہتے اور بستے ہیں، جس دیش کے اندر رہتے ہوں، جس سرزمین پر رہتے ہوں، جس سمندر کے اگر سطحوں کے اوپر سفر کرتے ہوں، آسمان کی فضاؤں میں سفر کرتے ہوں، جہاں جہاں اللہ کا ذکر ہوگا وہاں پیغمبر اسلام حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر ضرور ہوگا. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا فضل اور اس کا کرم ہے کہ گھٹانے والوں نے اپنے ہمارے نبی کے مقام اور مرتبے کو گھٹانے کی کوشش کی، لیکن وہ خود گھٹ گئے، وہ خود مٹ گئے، وہ خود ذلیل و رسوا ہوئے. زمانے نے ان کے اوپر تھوکا، دھتکار دی اور پھر وہ دنیا کے اندر ذلیل و رسوا ہوئے، لیکن آپ کا مقام اور مرتبہ، آپ کی رفعت اور آپ کی شان یوں ہی بلند ہوتی رہی. وہ نبی جس کے دل کا تذکرہ اگر رب نے کیا تو رب نے ارشاد فرمایا ما کذب الفؤاد ما رأى. اللہ اللہ، جس کے سینے مبارک کا اگر تذکرہ ہوا، الم نشرح لک صدرک سے فرمایا، جس کے علم کا تذکرہ فرمایا تو اللہ نے فرمایا علمہ شدید القوا، جس کی نظروں کا تذکرہ ہوا تو ما زاغ البصر وما طغى سے فرمایا، جس کے اخلاق کا تذکرہ ہوا وانک لعلی خلق عظیم سے فرمایا، اور آپ کی عقل اور دانش کا تذکرہ ہوا تو ما انت بنعمت ربک بکاہن ولا مجنون سے فرمایا، اور آپ کی یادداشت کا تذکرہ فرمایا سنقرؤک فلا تنسا. اللہ اکبر، آپ کا مقام اور آپ کا مرتبہ اس انداز سے اللہ تبارک و تعالی نے جہاں جہاں قرآن کریم کے اندر فرمایا ہے. جاؤ قرآن کے صفحات پلٹ کر کے دیکھ لو، اور بھی دیگر نبیوں کے تذکرے ہوئے ہیں، اور بھی رسولوں کا ذکر ہوا ہے، لیکن قرآن کے صفحات شاہد ہیں. اگر اللہ رب العزت نے اپنے حبیب کے علاوہ جس جس نبی کو مخاطب کیا ہے، جس جس نبی کو بلایا ہے، اس نبی کا صراحتاً کھلے طور پر نام ذکر کیا، یا عیسی ابن مریم، ذکر ہوتا ہے موسیٰ کا، یا موسیٰ کہہ کر کے، ذکر ہوا یحییٰ کا، یا یحییٰ خذ الکتاب بقوہ، ذکر ہوا زکریہ کا، یا زکریہ کہہ کر کے خطاب ہوا، ذکر ہوا ابراہیم کا، یا ابراہیم کہہ کر کے ذکر بہت سارے نبیوں کا تذکرہ قرآن کے اندر ہوا. نوح کا تذکرہ ہوا، عیسیٰ ابن مریم کا تذکرہ ہوا، اسماعیل کا تذکرہ ہوا، یعقوب کا تذکرہ ہوا، یوسف کنعانی کا تذکرہ ہوا، اسماعیل ذبیح اللہ کا تذکرہ ہوا، ابراہیم خلیل اللہ کا تذکرہ ہوا. جہاں جہاں نبیوں اور رسولوں کے تذکرے ہوئے، وہاں وہاں اللہ عز و جل نے ان کے ناموں کا تذکرہ فرمایا. لیکن قربان جاؤ، آخری نبی، ہمارے نبی حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبوبیت پر اور آپ کی شان اور عظمت پر، کہ وہ عرش والا بھی جب آپ کو مخاطب کرتا ہے، جب آپ سے خطاب کرتا ہے تو یا محمد نہیں کہتا بلکہ یا رسول کہتا ہے، کہ یا بلغ ما انزل الیک من ربک، اے رسول، آپ کی طرف جو آپ کے رب سے باتیں اتاری جا رہی ہیں ان کو بیان کرو. ذکر کرتا ہے، خطاب کرتا ہے تو کہیں طہٰ کہتا ہے، کہیں یاسین سے خطاب کرتا ہے، کہیں یا ایھا المدثر سے خطاب کرتا ہے، اے چادر اوڑھنے والے، کہیں یا ایھا المزمل سے خطاب کرتا ہے. قربان جاؤ، یہ رب خود اپنے نبی کا ادب، اپنے نبی کی تعظیم، اپنے نبی کی توقیر اپنے بندوں کو سکھلا رہا ہے کہ اے میرے بندو، جب میں اپنے نبی کا نام لے کر کے خطاب نہیں کر رہا ہوں، نام لے کر کے ان کو پکار نہیں رہا ہوں، تو تم بھی اپنے نبی کا اسی طرح سے، اپنے نبی کی اسی طرح سے تعظیم اور توقیر کرو. اور اللہ اکبر، ہم نے دیکھا کہ ہمارے رب نے جب اللہ تبارک و تعالی نے تعظیم اور توقیر فرمائی تو اس انداز سے کہ اگر نبی بیٹھے ہوں
گفتگو کرنے والے بیٹھے ہوں، اہل مجلس بیٹھے ہوں اور نبی کے دربار میں بیٹھے ہوں، اللہ انہیں ادب سکھلاتا ہے، اللہ انہیں تعظیم کرنے کا ڈھنگ اور سلیقہ بتلاتا ہے، کسی صحابی کی آواز نبی کی آواز پہ بلند ہوتی ہے، اللہ عرش سے آواز دیتا ہے، یا ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی ولا تجہروا له ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض وان تحبط اعمالكم وانتم لا تشعرون. اے ایمان والو سنو، جب نبی کے پاس بیٹھے ہوئے ہو، نبی سے گفتگو کر رہے ہو، تو نبی کی شان یہ ہے، نبی کی عظمت یہ ہے کہ سنو سنو، اپنے نبی کی آواز پر اپنی آواز کو بلند بھی مت کرو، نبی کے مقابلے میں اپنی آوازوں کو پست رکھو، نبی کے مقابلے میں اپنی آوازوں کو پست رکھو، نبی کے مقابلے میں اپنی آواز کو بھی بلند مت کرو. کیوں؟ اس لیے کہ عین ممکن ہے کہ اس گستاخی کی وجہ سے کہیں تمہاری آواز بلند ہو جائے، اس گستاخی کی وجہ سے تمہارا ایمان تمہارے سینے سے نکل جائے اور تمہیں پتہ بھی نہ چلے، تمہیں علم ہی نہ ہو. اللہ اکبر. میرے عزیزو، میرے دوستو اور بھائیو، یہ ادب اللہ تبارک و تعالیٰ نے سکھایا. یا ایھا الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ. اے ایمان والو، اللہ اور اس کے رسول سے آگے بڑھنے کی کوشش مت کرو. اللہ عز و جل اپنے نبی کی یہ شان، اپنے نبی کی عظمت قرآن کریم کے اندر بیان فرما رہا ہے. آپ کے اخلاق کا تذکرہ، آپ کے علم کا تذکرہ، آپ کے عالی مرتبت کا تذکرہ، آپ کے معاملات کا تذکرہ، جگہ جگہ قرآن کریم شاہد ہیں. اور میرے عزیزو، میرے دوستو اور بھائیو، میں آپ سے یہ بھی بتلاتا چلوں کہ آج جو واقعات دنیا کے اندر رونما ہو رہے ہیں اور آج جو اس طرح کی گستاخیاں ہمارے آخری نبی حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کی جا رہی ہیں، یہ کوئی نئی بات نہیں. قرآن کریم میں اللہ عز و جل نے اپنے بندوں کو یہ بات واضح طور پر بیان فرما دی تھی کہ لتبلؤن فی اموالکم وانفسکم ولتسمعن من الذین اوتوا الکتاب من قبلکم ومن الذین اشرکوا اذن کثیرا. اے ایمان والو سنو، اے ایمان والو سنو، تمہارے مالوں اور تمہارے جانوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں آزمائے گا، مبتلا کیے جاؤ گے، ابتلا اور آزمائش ہوگی تمہارے مالوں کی اور تمہارے جانوں کی. اور یہ اہل کتاب، چاہے یہودی ہوں، چاہے نصارہ ہوں، چاہے وہ لوگ ہوں جنہوں نے شرک کیا یا جو شرک کرتے ہیں، ان سے تمہیں بہت زیادہ اذیتیں سننے کو ملیں گی. اور آج دیکھ لو دنیا کے اندر یہی تین قومیں ہیں جن سے آج مسلمان پریشان ہیں، مسلمان کا بچہ بچہ پریشان ہے، اور اذیت انہی تینوں سے ملتی ہے. ایک یہودی ہیں، اور دوسرے یہ نصارہ ہیں، اور تیسرے وہ تمام قومیں ہیں جو شرک میں مبتلا ہیں. اللہ رب العزت نے مشرکین کا لفظ نہیں ارشاد فرمایا کہ مشرکین تمہیں تکلیف پہنچائیں گے، نہیں، بلکہ اللہ نے فرمایا وَمِنَ الَّذِينَ أَشْرَكُوا، لوگوں میں وہ لوگ جو شرک کرتے ہیں. یہ قرآن بڑا ہی فصیح و بلیغ ہے. شرک کرنے والے صرف وہی نہیں جو آپ کا کلمہ نہیں پڑھتے، شرک کرنے والے صرف وہی نہیں جو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت اور نبوت کا اقرار نہیں کرتے، بلکہ ہر وہ شخص، چاہے وہ کلمہ پڑھنے والا ہو، کلمہ پڑھنے والا ہو یا بے کلمہ ہو، اگر وہ رب ذوالجلال کی الوہیت میں، اللہ عز و جل کی عبادت میں اور اس کے اسماء و صفات اور اس کی ربوبیت میں کسی کو شریک ٹھہراتا ہے، ادنا برابر بھی شریک ٹھہراتا ہے، وہ مشرک کہلایا جائے گا. وہ کیا کہلایا جائے گا؟ مشرک ہے وہ. اللہ عز و جل نے فرمایا من الذین اشرکوا، ان لوگوں سے تمہیں اذیت پہنچے گی جو لوگ شرک کرتے ہیں، جو لوگ شرک کرتے ہیں. چنانچہ آج بھی آپ مطالعہ کریں اور آپ مشاہدہ کریں پوری دنیا کے اوپر، مسلمانوں کو یہودیوں سے تکلیف، مسلمانوں کو اہل کتاب سے تکلیف، چاہے وہ یہود ہوں یا ہنود ہوں اور چاہے وہ نصارہ ہوں، اور اسی طرح مسلمانوں کو ان شرک کرنے والوں سے بھی اذیت پہنچتی ہے، چاہے وہ بٹھا کر پوجنے والے لوگ ہوں اور چاہے وہ سلا کر پوجنے والے لوگ ہوں، چاہے وہ کلمہ پڑھنے والے ہوں اور چاہے وہ بے کلمہ ہوں. یہ لوگ مومنوں کو، مسلمانوں کو اذیت پہنچاتے ہیں اور اپنے نبی سے محبت کرنے کا دم بھی بھرتے ہیں، لیکن شرک کر کے یہ اصلی اور حقیقی مومنوں کو اذیت پہنچاتے ہیں اور ان کو الٹا چور کوتوال کو ڈانٹنے والا فلسفہ اپناتے ہیں. میرے عزیزو، یہ تاریخ رہی ہے، رب نے اپنے بندوں کو بتلایا ہے ان سے اذیت پہنچے گی، ان سے تکلیف پہنچے گی تم کو، اور ان سے سنو گے ایسی سی باتیں تمہارا کلیجہ کٹ جائے گا، بائیکاٹ کریں گے. آج بھی دیکھ لو، جہاں دنیا تمہارا بائیکاٹ کر رہی ہے، خود تمہارے درمیان کلمہ پڑھنے والے لوگ بھی
کلمہ پڑھنے والے لوگ بھی ہمارے ملکوں میں ہمارا تمہارا بائیکاٹ کرتے ہیں، مسجدوں سے کالر پکڑ کر نکال دیا جاتا ہے، مسجدیں بنوائی گئیں، قبریں پوجی جا رہی ہیں، مزارات پہ صبح و شام سجدے ہو رہے ہیں، یا نبی سلام علیکہ کے کلمات گونجے جا رہے ہیں۔ اور میں کہتا ہوں گستاخی اگر تمہیں ڈنمارک کے لوگوں کی نظر آتی ہے، گستاخیاں اگر تمہیں ناروے کے لوگوں کی، المانیہ کی نظر آتی ہیں، گستاخی اگر یہود و نصارہ کرتے ہیں، میں کہتا ہوں اے مسلمانوں، ہماری ایمانی غیرت بیدار ہو جاتی ہے اور ہم بلبلا اٹھتے ہیں، لیکن ہمارا اپنا کلمہ پڑھنے والا جب گستاخی کرتا ہے، بتاؤ اسے کیا کہا جائے؟ آج گستاخی کرنے والے صرف ایک ہی قسم کے لوگ نہیں ہیں، بلکہ نبی کی توہین اور نبی کی اہانت کرنے والے ہمارے درمیان، ہماری صفوں کے اندر بھی موجود ہیں، ہمارے صفوں کے اندر بھی موجود ہیں جو نبی سے عشق کا دعویٰ کرتے ہیں۔ مسئلہ صرف یہ ہے کہ وہ گستاخی ایک قوم وہ ہے جو عداوت و نفرت کے آگ میں جھلس کر اور بغض و حسد اور کینے کے انگار اپنے سینوں میں جلا کر اپنے ہمارے نبی کی گستاخی اور توہین کرتے ہیں۔ ایک قوم وہ ہے جو نبی سے محبت کا دم بھر کے، عشق اور عشق نبی کا دعویٰ کر کے ہمارے نبی کی گستاخی کرتے ہیں۔ ان میں دونوں شریک ہیں اور یہ دونوں گستاخ ہیں، اور دونوں کا بہت ہی بھیانک اور خطرناک انجام ہونے والا ہے انشاءاللہ تبارک تعالیٰ۔ یہ نہ سوچو کہ کوئی بے کلمہ اگر نبی کی گستاخی کرتا ہے وہی اللہ کے ہاں پکڑا جائے گا، نہیں نہیں، تم کلمہ پڑھ کر بھی اگر ہمارے نبی کی ادنا بھی توہین کرو گے، ادنا بھی گستاخی کرو گے، رب ذوالجلال کی قسم ہے دائرہ اسلام سے باہر کر دیے جاؤ گے، ایمان تمہارے سینوں سے نکل جائے گا۔ مسلمانوں اپنے صفوں کے اندر بھی ڈھونڈو، اپنے سینوں کے اندر بھی تلاش کرو کہ کہیں نبی کی شان میں کوئی ادنا توہین تو نہیں ہو رہی۔ اگر کوئی یہ کہتا ہے کہ نبی ٹیررسٹ ہیں، نبی ارہابی ہیں، نبی دہشت گرد ہیں، اور نعوذ باللہ نبی شہوت پرست ہیں، یا نبی نعوذ باللہ پاگل اور مجنو تھے، وہ تو ہی ہیں گستاخ، لیکن گستاخ وہ بھی ہیں، نعوذ باللہ گستاخ وہ بھی ہیں جو نبی کو انسانیت کے دائرے سے خارج کرتے ہیں اور کہتے ہیں ہم نبی سے محبت کرنے والے لوگ، ہمارے نبی بشر نہیں، نعوذ باللہ ہمارے نبی انسان نہیں۔ میں کہتا ہوں اس سے بڑا کفر اور کیا ہوگا؟ آپ کو اگر آپ کے باپ کو، آپ کے ماں کو، آپ کے بیٹے کو، آپ کے بھائی کو، یا آپ کے کسی بڑے کو کوئی یہ کہہ دے تو انسان نہیں ہے، آپ اس کا منہ نوچ لو گے، نوچو گے کہ نہیں نوچو گے کہ بدتمیز آدمی تو مجھے انسانیت سے خارج کر رہا ہے، اشرف المخلوقات رب ذوالجلال نے تو انسان کو بنایا ہے، اور میرے باپ کو، میری ماں کو، میرے بھائی، میرے بہن کو تو انسان سے خارج کر رہا ہے، تو کیا میں جانور ہوں؟ کیا میں حیوان ہوں؟ آج ایسے بھی لوگ ہیں کان یوں نہیں پکڑتے، الٹا کان پکڑ کر کے آپ کو الٹی گنگا بہانے کی کوشش کرتے ہیں۔ رسول بشر نہیں ہیں، پھر رسول کیا ہیں؟ رسول انسان سے خارج۔ استغفر اللہ یاد رکھو اشرف المخلوقات انسان ہے، اور اسی اشرف المخلوقات میں جس طرح تمام مخلوقات میں اشرف انسان ہے اور اللہ نے اپنے نبی کو انسان بنایا، تمام قبائل اور تمام خاندان کو اللہ عزوجل نے دیکھا، اس میں قبیلے قریش سب سے زیادہ اعلیٰ اور اشرف تھا، اللہ نے ان کو اس قبیلے سے بنایا، انسانوں میں سب سے اعلیٰ اور قبیلوں میں سب سے افضل، نبیوں میں سب سے اعلیٰ مقام لے کر ہمارے اور آپ کے آخری نبی حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھیجے گئے۔ آپ کی شان اور آپ کا مقام اور آپ کی مرتبت یہ ہے، آج ان کی توہین آج جہاں یہود و نصارہ نے کی ہے، وہیں افسوس کا مقام یہ ہے کہ ہم مسلمانوں نے بھی کی ہے۔ کس طرح سے کہتے ہیں ہمارے نبی، استغفر اللہ، عالم الغیب والشہادہ، سینوں کے بھیدوں کو جاننے والے ہمارے نبی، ہمارے نبی دلوں کے بھیدوں کے اوپر واقف، ہمارے نبی ماکانا وما یکون کا علم رکھنے والے، استغفر اللہ، ارے اللہ کی، اللہ کہاں گیا؟ اللہ کو تم نے کیا مقام و مرتبہ دیا؟ ارے نبی کی محبت کا یہ مطلب نہیں ہے، نبی سے تعظیم اور توقیر کا مطلب یہ نہیں ہے کہ نعوذ باللہ اللہ کے مقام پر ان کو بٹھا دیا جائے۔ اللہ کے نبی نے تو ہمیں یہ تعلیم نہیں دی تھی، کسی نے اگر آ کے نبی کی خدمت میں یہ کہا، نبی کی خدمت میں کہا نستغیث بک یا رسول اللہ، اے اللہ کے نبی ہم آپ کے دربار میں استغاثہ کرتے ہیں، ہم آپ سے مدد طلب کرتے ہیں، اس نبی کی پیشانیوں پہ سلوٹیں آ گئیں، اور اس نے کہا، اس نے کیا کہا؟ انما لا یستغاث بی، سنو مدینے کے لوگوں، میرے صحابہ، مجھ سے مدد مت طلب کرو، میں کسی کا غوث نہیں ہوں، تمہیں غوث ماننا ہے، عرش والے کو مانو، اس سے مدد طلب کرو، وہی تمہاری مدد کرنے والا ہے۔ اللہ اکبر، کسی نے اگر آ کے میرے نبی کے سامنے یہ کہا ما شاء اللہ وشئت، اے نبی جو اللہ چاہے اور آپ چاہیں، اس نبی کی پیشانی سکڑ گئی، ماتھے کے اوپر پسینے آ گئے، کہا اجعلتنی ندا للہ، اللہ کے بندے تو نے مجھے اللہ کا شریک بنا دیا، ارے میں اللہ کا شریک نہیں بن سکتا، میں اللہ کا ساجیدار نہیں، بلکہ یہ کہو ما شاء اللہ، جو اللہ چاہے وہ ہوتا ہے، میرے چاہنے سے کچھ بھی، یہ تعظیم ہے،
یہ حدود ہیں. محبت کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ماں کو بیوی کے مقام پہ رکھ لیا جائے اور بیوی کو ماں کے مقام پہ رکھ لیا جائے. محبت کے حدود ہوتے ہیں. ماں سے محبت کے انداز کچھ الگ ہوتے ہیں, بیٹی سے محبت کا تقدس کچھ الگ ہوتا ہے, بیوی سے محبت اور پریم کا انداز کچھ الگ ہوتا ہے. لیکن ان بدماشوں کو دیکھو, ان کچ فہموں کو اور کچ کھوپڑی والوں کو, ان مولویوں کو جو دنیا والوں کو الٹی گنگا الٹا پاٹھ پڑھاتے ہیں, الٹا سبق سکھلاتے ہیں, کہ اللہ کے نبی کو بھی نعوذ باللہ عالم الغیب والشہادہ قرار دے کر کہتے ہیں یہ نبی کی تعظیم ہے, یہ نبی کی توقیر ہے, یہ نبی کی تعظیم نہیں ہے. اور میں کہتا ہوں اس سے بڑی گستاخی کیا ہوگی کہ نبی کو اگر تم یہ کہتے ہو کہ اللہ کے نبی عالم الغیب والشہادہ تھے, ما کانا وما یکون کا علم تھا, دیکھتے ہیں کہ وہی نبی 70-70 صحابہ اس کے سامنے خاک و خون میں تڑپتے ہوئے نظر آتے ہیں. کچھ لوگ آتے ہیں کہتے ہیں ہماری بستی میں چند مسلمان ہوئے ہیں, آپ کچھ لوگوں کو قرآن پڑھانے کے لیے بھیج دیجئے. 70-70 قرا, حافظ قرآن, قاری قرآن نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم مسلمانوں کی خدمت کے لیے روانہ کرتے ہیں. وہی قرا مدینہ کے حدود سے جب باہر جاتے ہیں, ہم نے دیکھا کہ ان کو قتل کیا گیا, ان کو قتل کیا گیا اور ان کے ہاتھوں کو, گردنوں کو خاک و خون میں انہیں تڑپایا گیا مدینہ سے باہر. نبی رحمت کو خبر ملی, بلبلا اٹھے, اللہ کے نبی نے فوج بھیجی, گرفتار کرو ان مردودوں کو جنہوں نے میرے صحابہ کو قتل کیا. گرفتار کیے گئے, پکڑے گئے, لائے گئے وہ ہستی, وہ ذات مبارکہ جو رحمت للعالمین کی سند لے کے آئی. لیکن اپنے صحابہ کی شان اور اپنے صحابہ کی گستاخی, اپنے صحابہ کی وہ اذیت ناک تکلیفیں آپ کو برداشت نہ ہوں. آپ نے کہا ان کے الٹے ہاتھ اور پیر کاٹے جائیں, ان کو باندھا جائے, ان کو دھوپ کی تمازت اور شدت کے اندر چھوڑ دیا جائے, سلاخیں گرم گرم کی جائیں, سلاخیں گرم کی گئی لوہے کی, اور ان سلاخوں کو ان خبیث اور ان قاتلانے صحابہ کے آنکھوں میں ڈال دیا جائے. وہ رحمت للعالمین, اللہ اکبر, جو ایک بچے کے رونے پر اپنی نمازوں کو مختصر کر دیا کرتا تھا. اگر عورت کی آواز پیچھے بچے کی رونے کی آتی تو اللہ کے نبی اپنی نماز کو ہلکی کر دیتے, صورتوں کو مختصر کر دیتے اور کہتے میرا دل یہ نہیں چاہتا کہ نماز اللہ کی ہو اور اس میں کوئی بچہ روئے اور اس کے ماں کی نماز میں کوئی تشویش ہو. وہ نبی اتنا بڑا رحیم, اتنا بڑا رؤوف, اتنا بڑا شفیق اور مہربان. لیکن ان بدماشوں کی آنکھوں میں, ان گستاخان صحابہ کی آنکھوں میں لوہے کی سلاخیں ڈلوا کر ان کی آنکھوں میں سرخ سلاخیں ڈلوا دیں اس نبی نے. ذرا غور کرو, میں کہتا ہوں اور ان جاہلوں سے پوچھنا چاہتا ہوں, ان مولویوں سے جو اپنی میری قوم کو اور میرے نبی کے پیاری پیاری امت کے لوگوں کو الٹا سبق پڑھا کر گمراہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں اور شرک کے مرتکب ہوتے ہیں اور کہتے ہیں اللہ کے نبی کو تو سب کچھ پتا تھا, میں پوچھنا چاہتا ہوں اللہ کے نبی کو سب کچھ پتا تھا تو یہ بھی تو معلوم رہا ہوگا کہ یہ 70 صحابہ جو میں بھیج رہا ہوں یہ جا کے ابھی اگلے مقام پر شہید کر دیے جائیں گے, قتل کر دیے جائیں گے. تیری گستاخی کہاں جا رہی ہے, نہ زمین میں سمانے والی نہ آسمان میں. میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ ان 70 صحابہ کو قتل کیا اللہ کے نبی جان بوجھ کر کے, جانتے تھے انہیں قتل کیا جائے گا اور آپ نے بھیج دیا, نعوذ باللہ, استغفر اللہ. ارے تمہیں تو اگر یہ معلوم ہو کہ اگر راستے میں پولیس چوکی پڑ رہی ہے اور تمہارے بیٹے کے پاس اگر اقامہ نہ ہو یا تمہارے بچے کے پاس اگر کوئی شناختی کارڈ نہ ہو اور وہاں شناختی کارڈ کی تفتیش ہو, ایک دن کا جیل ہو, تو تم اپنے بچے کو نہیں بھیجو گے کہ بیٹا پولیس کی تفتیش چل رہی ہے, شناختی کارڈ نہیں ہے, ایک دن جیل میں چلا جائے گا, مجھے ایک دن کی بھی مفارقت گوارا نہیں ہے, تیری جدائی ایک دن کی بھی گوارا نہیں ہے. ذرا ان کمبختوں سے پوچھو, مولویوں سے, کہ جو نبی کے بارے میں محبت کا دم بھر کر کے اور نبی کی یوں توہین کر کے نبی کے صحابہ کو قتل کروا رہے ہیں, نبی بیٹھ کر اپنے صحابہ کو قتل کروائیں, استغفر اللہ, یہ ہمارے نبی گوارا کر سکتے تھے؟ بولو, اگر نبی عالم الغیب تھے, اگر نبی سب کچھ جانتے تھے تو جان بوجھ کر یہ پورا, نعوذ باللہ, کیا ہمارے نبی ڈرامہ باز تھے؟ استغفر اللہ, تم یہی کہنا چاہتے ہو نا؟ اور میں کہوں گستاخیوں کے یہ سلسلے اللہ کے نبی کے تعلق سے ہمارے اندرونی طور پر, ہم دوسروں کا رونا کیا روئیں, ہمارے اپنے جب کہتے ہیں ہمارا گھر کا دیا جب کمزور ہو, ہمارے گھر کے اندر جب تاریکی ہو تو ہم دوسروں کے گھر میں دیے جلائے جائیں تو ہمیں لوگ کیا کہیں گے؟ یہ نہایت ہی احمق ہے. ارے یہ عقیدے انہی یہود و نصارہ نے تمہیں دیے ہیں, یہ عقیدے امپورٹ ہوئے ہیں اور مسلمانوں کے اندر ڈالے گئے ہیں تاکہ مسلمان بدعقیدگی کا شکار ہوں. اللہ اور اس کے رسول کے درمیان تمیز ہی ختم کر دیں, تفریق ہی ختم کر دیں اور کہہ دیں کہ کوئی بات نہیں, اللہ بھی وہی ہے, نعوذ باللہ, وہی جو مستوی عرش تھا خدا بن کر ادھر
پڑا ہے مدینے میں مصطفیٰ بن کر. استغفر اللہ کہ مدینے میں ایک عرب کا بغیر عین کا ایک رب ہم نے دیکھا. نعوذ باللہ اس طرح کی گستاخیاں. اور یہی نہیں بلکہ یاروں نے تو نبی کو جہاں تک مانا مانا, للو پنجو جمن سبراتی سارے کے سارے غیب نہ ہو گئے, سارے کے سارے ملفوظات اعلیٰ حضرت اٹھائیے. امام احمد رضا خان بریلی میں پیدا ہونے والا یہ شخص, میں اس کے بارے میں کیا کہوں, اس کی تاریخ اور اس کے باپ داداؤں کا نام لوں تو آپ کو پتہ چلے گا یہ سارے شیعہ اور رافضیوں کے غلام تھے. سارے شیعوں, نقی علی, خلاں فلاں علی, فلاں علی, سارے یہی رافضی اور شیعوں کی پیداوار. میں کہتا ہوں انہوں نے اپنی کتاب ملفوظات اعلیٰ حضرت میں لکھا, نعوذ باللہ نعوذ باللہ, کہ احمد سجل ماسی کے دو بیویاں تھیں. کس کی؟ احمد سجل ماسی کے دو بیویاں تھیں اور یہ بہت بڑے ولی تھے, بہت بڑے ولایت کے مقام پہ فائز تھے. اور وہ دونوں بیویاں تھیں, یہ کسی بازار میں ایک دفعہ, احمد سجل ماسی کے دو بیویاں تھیں, ایک دفعہ ان کے پیر و مرشد شیخ عبدالعزیز دباغ, اور یہ شیخ عبدالعزیز دباغ استغفر اللہ, ہمارے دونوں گروپ کے لوگوں نے, بی گروپ والوں نے بھی اور ڈی گروپ والوں نے بھی, زکریا صاحب نے بھی فضائل اعمال میں عبدالعزیز دباغ کا واقعہ بیان کیا. یہ سب سے بڑے محدث تھے, اتنے بڑے محدث تھے, اتنے بڑے محدث تھے کہ دونوں آنکھیں نابینا تھیں, اس کے باوجود بھی جب کوئی ان سے پوچھتا کہ حضور یہ حدیث کے بارے میں آپ بتائیں کہ یہ صحیح ہے, ضعیف ہے, غلط ہے, یہ حدیث ہے کہ نہیں, تو آپ بتا دیا کرتے تھے کہ یہ نبی کی حدیث ہے یا نبی کی حدیث نہیں ہے. اتنے بڑے ولی اللہ تھے یہ. ہاں یہ ڈی گروپ والوں نے, اور بی گروپ والوں کی تو خیر بات ہی الگ ہے, یہ تو ہر جگہ ہر جناب علی جہاں بھی دیکھو, لالو شاہ, کتے شاہ, طوطے شاہ, پھلانے شاہ, ڈھکانے شاہ, سب چل رہے ہیں, یہ تمام مقام موجود ہیں. ملفوظات اعلی حضرت اٹھاؤ, اس کے اندر باقاعدہ احمد رضا خان صاحب نے لکھا ہے احمد سجل ماسی کی دو بیویاں, ایک دفعہ عبدالعزیز محدث کبیر دباغ نے ان سے پوچھا کہ اے احمد یہ بتلاؤ کہ کل رات کو سنو ذرا غور سے, رات کو اپنی ایک بیوی کو چھوڑ کر دوسری بیوی کے پاس تم سو رہے تھے اور اس سے ہم بستری کر رہے تھے, ایسا کیوں کر رہے تھے؟ کہا حضور وہ سو رہی تھی, ایک دو بیویاں تھیں, ایک سو رہی تھی دوسرے کے پاس, میں سو رہا تھا اسی کمرے میں, ایک ہی کمرے میں. کہا کہ وہ سوتی نہ تھی, وہ سوتے میں جان ڈالی تھی, یعنی یوں ہی جھوٹھی آنکھ بند کر کے لیٹی تھی. حضرت عبدالعزیز دباغ, کہا حضور رات کی اتنی تاریکیوں میں, رات کے اتنے بارہ ڈھائی بجے تقریباً یہ کاریکرم ہوتے ہوں گے لوگوں کے, آپ کو کیسے معلوم ہوا کہ میری ایک بیوی اسی کمرے میں تھی جو سوتی نہ تھی, سوتے میں جان ڈالی تھی, آپ کو کیسے معلوم؟ یہ ظاہر ہے ایسے ماحول میں تو کمرہ بند ہوتا ہے, لاک ہوتا ہے دروازہ, رات چراغ بتی بھی گل ہو جاتے ہوں گے, یہ چلو جلتے ہوں الگ مسئلہ ہے وہ, لیکن آپ کو کیسے معلوم ہوا؟ کہا احمد یہ بتلاؤ وہاں کوئی اور بھی چارپائی خالی تھی؟ کہا ہاں حضور ایک چارپائی پڑی تھی. کہا اسی پر میں بیٹھا تھا. یہ محدث وقت, یہ اپنے دور کا محدث جس کو خطاب ملا ہے کہ نبی کی حدیث کو اندھا, نبی کی حدیث کو بتا دیتا تھا کہ یہ ضعیف ہے, یہ صحیح ہے, یہ کیا ہے, یہ کیا ہے, جبکہ ان پڑھ تھے یہ. ہاں یہ بھی میں نقطہ بھول گیا, ان پڑھ تھے, ان پڑھ جانتے ہو, ایک اچھر کا نہ جاننے والا, الف کلام لٹھا لام کا, الف لام کچھ بھی نہیں پتا اس کو, لیکن ان کو اتنا بڑا علم تھا. اب آپ سوچئے اپنے وقت کا یہ محدث رات کے اتنی رات کو اپنے مرید کے کمرے میں کیا کر رہا تھا یہ, اسے پوچھا جائے. اور احمد صاحب سے, احمد رضا خان صاحب سے پوچھا جائے کہ ایسا شخص جو محدث ہو, نبی کی حدیث کا جاننے والا, جس نبی نے یہ تعلیم دی ہو کہ لوگو اگر تمہارے گھروں میں کوئی آدمی کسی کھڑکی سے جھانکے اور میری امت کا کوئی آدمی صاحب خانہ اس کی آنکھوں کو پھوڑ دے, اس کے اوپر کوئی دیت نہیں, معاف ہے اس کی دیت. بتاؤ یہ محدث رات کو گھر میں کیا کر رہا تھا, تاک جھانک کر رہا تھا. اور اس سے امام صاحب احمد رضا خان بریلی صاحب نے فرمایا ہے کہ اس سے پتہ لگتا ہے, اس سے یہ عقیدہ ظاہر ہوتا ہے کہ پیر کبھی بھی مرید سے جدا نہیں ہوتا. ہم نے کہا حضرت اتنی جدائی تو پھر بھی ہے کہ مرید ایک چارپائی پہ ہے, پیر الگ چارپائی پہ ہے, ارے اتنی جدائی بھی کیوں, اسی رضائی میں گھسیڑ دیتے, اس کو کیا فرق پڑتا, ہاں اتنے فاصلے بھی کیوں رہیں, اتحاد کامل ہونا چاہیے, فنافل شیخ ہو جاؤ,
فنا فی الشیخ ہو جاؤ، من تو شدم تو من شدی، من جا شدم تو تن شدی، طاقت نہ گوئے دیگرے من دیگرم تو دیگری، تم من تورا حاجی بگوئے تو مورا حاجی بگو، ارے تو بھی اس کا شوہر، پیر کو بھی ڈھکے لیتے اندر، اتنی دور سے بیٹھ کے نظارے کر رہا تھا یہ اس کا پیر، یہ ہنسنے کی بات نہیں ہے، یہ کون ہے؟ تقریباً 60 سے لے کر 65% ہندوستان کی دھرتی پر، پاکستان کی دھرتی پر، بنگلہ دیش کی دھرتی پر اور دنیا کے گوشے میں جہاں کہیں بھی اس ٹائپ کے لوگ موجود ہیں، ہماری ہمیں تمہیں اذیتیں پہنچاتے ہیں، کس طرح سے؟ یہ وہابی ہیں، یہ نیاز نہیں کرتے، یہ گستاخ رسول ہیں، یہ غدار مصطفیٰ ہیں، ان کے مولوی اسٹیجوں سے چیختے ہیں، بولو چیختے کہ نہیں چیختے؟ ہمیں بھی ذرا آؤ، ہم بھی، ہم سے سنو، ہماری بھی سنو، صرف ان کی سن کر کے فیصلے کرتے ہو، ارے میاں تم گستاخی کی بات کرتے ہو، ہم نبی کے تلوے میں ادنا سا کانٹا بھی چبھونا کفر سمجھتے ہیں، نبی کی تعظیم ہم سے پوچھو، ہم نے نبی کی تعظیم کی، ہم نے اپنے نبی کو اپنے آنکھوں میں بسایا، اپنے نبی کی سنتوں کا جھومر اپنی پیشانیوں کو بنایا، تو ہم نے نبی کے مقابلے میں کوئی بستی، مدینہ کے مقابلے میں کوئی بستی بھی ہمیں نظر نہ آئی، مدینہ سے افضل کوئی بستی نہیں، اور مدینہ والے سے بہتر کوئی امام بھی ہمیں نظر، ہم نے امام مانا، مدینہ والے کو مانا، تم نے کس کو امام مانا؟ کوفہ بصرہ، اور وہاں سے چھٹے تو ہندوستان کے، ہندوستان کی دھرتی پر نہ جانے کس کس کو امام، امام در امام، امام در امام، ہم نے کہا اس امام کے مقابلے میں، اس امام کے مقابلے میں جسے عرش والے نے امامت کبری عطا فرمائی، جسے عرش والے نے شب معراج، معراج کی رات میں عرش والے نے مصلی پہ کھڑا کر کے آدم سے لے کر عیسیٰ تک تمام نبیوں اور رسولوں کا امام بنایا، جاؤ اس امام کو ترازو کے ایک پلے پہ رکھ دو اور تمام نبیوں کو اور قیامت تک کے آنے والے تمام ولیوں کو، صحابہ کو، سب کو ترازو کے ایک پلے پہ رکھ دو، ہمارے امام کا مقابلہ کوئی کر سکتا نہیں کر سکتا، ہم نے کہا اس امام کے مقابلے میں دوسرے کو امام کیوں بناتے ہو؟ کہنے لگے یہ بد مذہب ہے، یہ غیر مخلد ہے، یہ دیکھو انداز دیکھو، میں کہتا ہوں توبہ کرو اللہ تعالیٰ سے، کہیں تمہاری زبانیں گنگ نہ ہو جائیں، کہیں تمہارا ایمان تمہارے سینوں سے اس کی شمعیں بجھ نہ جائیں، کہیں آخرت میں تمہیں ذلت و رسوائیوں کا سامنا نہ کرنا پڑے، میرے عزیزو اس زبان کے، اس دنیا کے اندر زبان درازیاں کر لینا بہت آسان ہے، ایک دوسرے کو تان و تشنی کر لینا بغیر کسی دلیل اور بغیر کسی حجت کے، کسی کو گستاخ کہہ لینا یہ بہت آسان ہے، لیکن قرآن اور سنت کے اوپر عمل کرنے والے، قرآن اور سنت کے مقابلے میں کسی چیز کو لانا جو یہ شیر لانے کے مترادف ہے، تم میں جو کچھ کرنا ہے تم کرو، لیکن یاد رکھو قیامت کے دن، قیامت کے دن بہت برا حشر ہونے والا ہے، مسلمانوں اللہ سے ڈرو، اپنے نبی کی توہین اس انداز سے بھی مت کرو، یہود و نصارہ جو توہین کرتے ہیں وہ کر رہے ہیں، تم کم از کم اپنے گھروں کو صحیح رکھو، اپنے قبلے کو درست رکھو، اپنے نبی کے بارے میں وہ عقیدہ رکھو جو عقیدہ ابو بکر نے رکھا، جو عقیدہ عمر فاروق اعظم نے رکھا، جو عقیدہ عثمان اور طلحہ اور زبیر اور علی نے رکھا، جو عقیدہ صحابہ صحابیات نے رکھا، اس طرح کے ایمان اور عقیدے، اور سنو یہ ایک مثال میں نے دی ہے، ایک مثال میں نے دی ہے کہ اس انداز سے ہمارے نبی حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین ہوتی، یہی نہیں بلکہ ہمارے ملکوں کے اندر تو جو دل چاہتا ہے جب چاہتا ہے جس کو بلا لیتا ہے، ہاں چند بتاشوں کے اوپر مولوی صاحب نے میلاد پڑھی اور میلاد کے اخیر میں کھڑے ہوئے یا نبی سلام علیکا، یا رسول سلام علیکا گاتے ہیں، ان سے کہا گیا حضرت یہ کیا بات ہے، ابھی تک تو آپ بیٹھے تھے ابھی کھڑے کیوں ہو گئے؟ کہا ہمارے نبی کی سواری آ رہی ہے، اللہ اکبر، یہ منہ اور مسور کی دال، چہرہ دیکھو توے سے بھی زیادہ کالا اور بھبو کا پڑا ہوا، اور گھر بدبوؤں سے گھرا ہوا، اگربتی نہ سلگے تو وہاں ناگ رکھنا مشکل ہو جائے، جناب علی یہاں نبی آ رہے ہیں، استغفر اللہ، نبی کو ہندوستان بلایا جا رہا ہے، پاکستان بلایا جا رہا ہے، اور پاکستان کی بات آئی ہے، ایک آدمی نے بہت بڑا میلہ لگایا، بہت بڑا، وہ بہت ہری پگڑی والے ہیں نہیں، ہری پگڑی، ہاں ہری پگڑی طوطے شاہ، جناب علی بہت بڑا اجلاس ہوا، اعلان ہوا ملتان کے اجلاس میں مدینے والے تاجدار حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جمع ہونے والے ہیں، اور یہ بڑے طرحدار اور بڑے ہی چالاک اور چوبند ہوتے ہیں، چنانچہ اس جلسے میں بہت بڑا اجتماع ہوا،
پاکستان کے کونے کونے سے، یہ وزیر اعظم ہیں، یہ صدر ہیں، یہ فلاں ہیں، سب حاضر ہوئے، بڑے بڑے وزیر، بڑے بڑے منسٹر بھی گئے، اور جناب علی خیمہ لگایا، اس نے خیمے کو کمکموں سے سجا دیا گنبد خضرا جیسا، اور سجانے کے بعد میں وہاں عود اگربتیاں خوب سلگا دیں، اور کہا اسی خیمے کے اندر چارپائی پر ہمارے نبی آرام فرما رہے ہیں، لیکن یہ سب کو نظر نہیں آئیں گے، یہ انہی کو نظر آئیں گے جو سنی ہوں گے اور جن کا نسب اور جن کی نسل جو ہوگی وہ صحیح ہوگی، نطفہ جن کا صحیح ہوگا انہی کو نظر آئیں گے، جن کا نطفہ اطفہ صحیح نہیں ہوگا، ایمان غلط ہوگا، ان کو ہمارے نبی نظر نہیں آئیں گے۔ اب جناب علی زیارت کی لائن شروع ہوئی، چلو بھائی زیارت کرو، جو بھی جاتا وہاں تو کچھ بھی نہیں، چارپائی پڑی ہوئی ہے، اگربتی سلگ رہی ہے، وہاں تو کچھ بھی نہیں۔ اب بیچارہ سوچتا اگر میں باہر نکل کر کے پوچھا گیا کہ نبی نظر آئے نہیں آئے تو ہمارے اوپر تو حرامی کا فتویٰ لگا دیا جائے گا، اب کرے تو کیا کرے، اس لیے جب خیمے سے باہر نکلتا اور اس سے پوچھا جاتا کہ ہاں ہمارے نبی ہیں، ہاں ہاں بیٹھے ہوئے ہیں تشریف فرما، بیچارے کو اپنا ایمان، کہے کو اپنے آپ کو حرامی بنے لوگوں کی نظر میں، یہ چالاکیاں، یہ ہمارے، یہ نبی کا کلمہ پڑھنے والے لوگ مسلمان کرتے ہیں۔ میرے عزیزو کب تک کھلونے بنتے رہو گے، کب تک ان ذلیل لوگوں کے ہاتھوں پہ کھلتے رہو گے؟ دنیا چاند اور ستاروں پہ پہنچ رہی ہے، دنیا کہاں کہاں کمندے ڈال رہی ہے، اور آج تم انہی بھول بھلائیوں میں بھٹک رہے ہو۔ تم کہتے ہو باپ داداؤں سے یہ عقیدے لے کے چلے آ رہے ہیں، باپ دادا نے کبھی پلین نہیں دیکھا، باپ داداؤں نے پلین کی سیڑھیاں، جہاز کی سیڑھیاں تک بیچاروں کو دیکھنا نصیب نہیں ہوئی، دنیا کمانے کے لیے تمہیں باپ دادے نظر نہیں آتے، تم تو لوگوں کے کندھوں کو پھلانگتے ہوئے پلینوں پر، راکٹوں پر سفر کر رہے ہو، اور دین کو تم نے اتنا مسکین اور اتنا غریب اور اتنا اجنبی اور اتنا کمتر سمجھ لیا کہ اس کو سمجھنے کے لیے تمہیں باپ دادے، ارے باپ دادے ان کی عزت، ان کا احترام سراغوں پہ، ان کی وہ باتیں جو قرآن و سنت کے مطابق ہیں ہمارے سراغوں پہ، لیکن ان کی وہ باتیں جو قرآن و سنت کے خلاف ہیں ہرگز ہرگز حاشا و کلا ہم اس کو قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں، اس لیے کہ اطاعت اور فرما برداری صرف حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا حق ہے۔ تو توہین کی بات آئی تو توہین اس انداز سے بھی ہوتی ہے کہ اللہ کے نبی عالم الغیب و شہادہ، ایک مثال نہیں سینکڑوں مثال سیرت اور تاریخ کے صفوں میں درج ہیں اور موجود ہیں احادیث میں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے ہیں اور آپ کو خبر دی جا رہی ہے اور آپ کو اس کی اطلاع نہیں۔ اللہ کے نبی نے ایک قبیلے کے پاس، قبیلے بنو حنیفہ سے لڑائی کرنے کے لیے خالد بن ولید کو بھیجا، آپ کو پتہ ہے، اور خبر دینے والے نے سورہ حجرات کی آیت کریمہ، خبر دینے والے نے اللہ کے نبی نے بھیجا جاؤ قبیلے بنو حنیفہ سے، جا کر کے زکات لے کر کے آؤ۔ وہ آدمی گیا اور راستے سے پلٹ آیا، اللہ کے نبی سے کہنے لگا، اللہ کے نبی انہوں نے زکات دینے سے انکار کر دیا، جھوٹ بول دیا، جھوٹ بول دیا اللہ کے نبی کے سامنے۔ اللہ کے نبی نے کہا کوئی بات نہیں۔ خالد ابن ولید کو بلایا، کہا لشکر جرار لو اور قبیلے بنو حنیفہ نے زکات دینے سے انکار کیا ہے، اور جاؤ اور ان سے زکات لے کر کے آؤ۔ حضرت خالد بن ولید لشکر لے کر، کہا زکات لے کے آنا ورنہ قتل کر دینا، ایک ایک کو چھوڑنا نہیں، قتل کر دینا۔ حضرت خالد بن ولید لشکر لے کے چلے، لشکر لے کے چلے اور بستی کے قریب جب پہنچے تو بستی کے سردار نے دیکھا اتنا بڑا لشکر آ رہا ہے، یہ کس کا ہے؟ چنانچہ بستی کا سردار باہر نکلا اور سفید جھنڈا لیتا ہوا لہراتا ہوا آیا، کہا کیا بات ہے؟ کہا ہمیں خبر دی ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھیجا ہے کہ اس بستی کے لوگوں نے زکات دینے سے انکار کر دیا، اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا ہر کارا آیا تھا زکات وصول کرنے والا، تم لوگوں نے زکات نہیں دیا۔ اللہ کے نبی نے کہا زکات دیں ورنہ ان سے قتال کیا جائے گا۔ سردار قبیلہ نے کہا، کہا اللہ کے بندو ہمارے ہاں تو کوئی آیا ہی نہیں، کوئی بندہ نہیں آیا جہاں تک زکات کی بات ہے، چلو اپنی آنکھوں سے دیکھو ہمارے آنگن میں پوری بستی کی زکات موجود ہے، ابھی ابھی ہم تو انتظار کر رہے ہیں کہ نبی کا کوئی آدمی آئے اور ہم زکات اس کے حوالے کریں اور یہ زکات کا مال مدینہ پہنچے، ہمیں تو پتہ ہی نہیں ہے کوئی آیا ہی نہیں۔ اللہ اکبر، کتنا بڑا معاملہ تھا، یہ کوئی معمولی معاملہ نہیں تھا کہ لشکر بھیج دیا جائے اور بے گناہ لوگوں کو قتل کروایا جائے۔ میں پوچھنا چاہتا ہوں اللہ کے نبی جانتے تھے کہ یہ جھوٹ بول رہا ہے، جانتے تھے، اگر وہ عالم الغیب تھے جانتے تھے یہ جھوٹ بول رہا ہے، جانتے تھے کہ یہ قبیلے والوں نے زکات دی ہے، جانتے تھے کہ قبیلے کے سردار لوگ بری ہیں، اس کے باوجود بھی خالد کو بھیج کر قتل کروا رہے تھے؟ استغفر اللہ، استغفر اللہ۔ ارے مسلمان تو مسلمان ہیں، جنہوں نے نبی کو آپ کے منہ پہ برائیاں کی، اللہ کے نبی نے تو انہیں بھی معاف کر دیا، انہیں بھی قتل کرنے کا حکم نہیں دیا۔ بیٹے نے جب تلوار نکال لی اور مدینے کے دروازے پہ کھڑا ہو گیا اور سننے والے نے اسے سنایا تھا
کہ میرے باپ نے کہا ہے کہ جب مدینہ واپس ہوں گے تو ذلیل لوگوں کو مدینہ سے باہر کریں گے اور عزت دار رہیں گے. کون تھا یہ؟ عبداللہ ابن ابی ابن سلول. اس کا بھی باپ کا بھی نام عبداللہ، بیٹے کا بھی نام عبداللہ. یہ رئیس المنافقین، اس نے یہ بات کی تھی. بیٹے عبداللہ نے تلوار نیام سے نکال لی اور کہا آج میں بتاؤں گا کہ کون ذلیل ہے اور کون عزت دار ہے. ہمارے نبی جس کو حکم دیں گے وہ مدینے کے اندر داخل ہوگا، جس کو حکم نہیں دیں گے وہ مدینے کے اندر داخل نہیں ہوگا. میرے باپ نے اگر یہ بات کہی ہے اس کی گردن ہوگی، نبی کے قدم مبارک ہوں گے. تلوار لے کے کھڑا ہو گیا، آیا باپ، کہا اندر جانے دو. کہا اندر تم نہیں جا سکتی. کہا تیرا باپ ہوں. کہا تجھ سے بھی زیادہ افضل میرا نبی پیچھے آ رہا ہے، جب تک اس کی اجازت نہ ہوگی آج بتاؤں گا کہ مدینے کے اندر ذلیل داخل ہوگا یا عزت دار داخل ہوگا. آؤ آج ہم تمہیں بتائیں گے. کھڑا رکھا باپ کو، کہا تم نے گستاخی کی ہے میرے نبی کی شان میں. گستاخی کی سزا یہ ہے کہ اس کی زندگی چھین لی جائے، اس کو جینے کا حق اس دنیا کے اندر نہیں رہتا. تجھے ہم زندہ نہیں رہنے دیں گے جب تک میرے نبی تجھے زندگی نہیں بخشیں گے. اللہ کے نبی آئے، پتا چلا، معاملات کو دیکھا. آپ نے کہا عبداللہ جانے دو، تیرا باپ ہے کوئی بات نہیں. اللہ اکبر، آپ نے معاف کر دیا، غیروں کو معاف کر دیا جانتے ہوئے بھی کہ یہ میرا دشمن ہے. جانتے ہوئے بھی کئی دفعہ عمر بن خطاب کے ہاتھ تلوار کے میانوں پہ تڑپ اٹھے اور کئی دفعہ کہا دعنی اقتل ھذا المنافق یا رسول اللہ. اے اللہ کے نبی، یہ سینوں پہ چڑھ کے چل رہے ہیں. ہم دیکھتے ہیں کہ آپ جب منبر پر بیٹھتے ہیں خطبہ دینے کے لیے، یہ خبیث سب سے پہلے آپ کے سامنے کھڑا ہوتا ہے، عبداللہ ابن ابی ابن سلول کھڑا ہو کر کے خطبہ دیتا ہے اور کہتا ہے اے لوگو سنو، یہ رسول اللہ ہیں، یہ سب سے محترم ہیں، یہ سب سے معزز ہیں، یہ سب سے مکرم ہیں، اور ان کا احترام کرو، ان کی اطاعت کرو. یہ منافق نبی کے سامنے، نبی کے منبر کے پاس کھڑا ہو کر نبی کے خطبہ سے پہلے. عمر بن خطاب کہتے ہیں کہ ہم رشک کرتے تھے، ہمیں جرات نہیں ہوتی تھی کہ ہم اپنے نبی کے سامنے کھڑے ہو کے کوئی بات کریں، لیکن یہ منافق کھڑا ہو کر کے بات کرتا تھا. یہی وہ منافق تھا جو احد کے میدان میں 300-350 صحابہ کو لے کر کے واپس ہوا، اس وقت جبکہ فوج کی ضرورت تھی. یہی وہ منافق تھا، اور وہی موقع تھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے احد کے بعد پھر جب وہ عبداللہ کھڑا ہوا، ابی بن سلول کھڑا ہوا، تو پھر اب عمر بن خطاب تڑپ اٹھے اور پکڑ کر کے اس کے گریبان کو بٹھایا، کہا خلاص بیٹھ، اب تو تیرا معاملہ لوگوں کے اوپر ظاہر ہو گیا ہے، اب تجھے خطبہ دینے کی ضرورت، میرا نبی کافی ہے خطبہ دینے کے لیے. وہ نبی اپنے اس پرائے کو جانتے ہوئے بھی کہ یہ گستاخ ہے، یہ بدماش ہے، عمر بن خطاب نے کتنی دفعہ کہا اجازت دو اس کو قدر کر دیں، لیکن اللہ کے نبی نے کہا نہیں، یہ ہمارے سامنے آتا ہے، کلمہ پڑھتا ہے، پانچوں وقت کی نماز نبی کے پیچھے پڑھتے تھے. ہاں ہاں پانچوں ٹائم کی. ہماری تمہاری تو حالت یہ ہے کہ ہم منافقت کا توبہ کرتے ہیں کہ ہم منافق نہیں ہیں، پھر بھی نماز میں نہیں حاضر ہوتے، نماز نہیں پڑھتے. لیکن وہ منافق وہ تھے جو باقاعدہ نبی کے پیچھے پانچوں ٹائم فجر سے لے کر عشاء پوری نمازیں پڑھتے تھے، پھر بھی اللہ کے نبی کے تعلق سے دلوں میں ان کے بغض اور حسد تھا. اللہ کے نبی نے کہا نہیں، اس کو مت قتل کرو، اس کو قتل کرو گے تو مدینے کے لوگ کہیں گے، یہود و نصارہ کہیں گے کہ محمد اپنے ماننے والوں کو قتل کرواتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. وہ نبی جس نے اپنوں غیروں کو بھی معاف کیا، یہ بتاؤ وہ زکوٰۃ دینے والے جنہوں نے زکوٰۃ بھی دی، جمع بھی کی، انتظار بھی کر رہے ہیں، اللہ کے نبی نے اس جھوٹے آدمی کی بات کو قبول کر کے خالد ابن ولید کو بھیجا، کیا اللہ کے نبی یہ سب میٹر جانتے تھے، بوجھتے تھے، سمجھتے تھے، اس کے باوجود بھی اپنے چاہنے والوں کو قتل کروانے کے لیے فوج بھیج سکتے ہیں؟ بولو ذرا، پوچھو ان ملانوں سے، انہیں نہ سیرت کا پتہ، نہ انہیں نبی کی صورت کا پتہ، نہ انہیں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت کا پتہ. انہیں تو بریلی، کوفہ، بصرہ، دیوبند، یہی چند چیزیں ان کو معلوم ہے. مدینہ اور مکہ اور نبی کی سیرت اور نبی کی سنت کا بیچاروں کو کیا پتہ؟ یہ تو فقہ کی بھول بھلائیوں میں پوری زندگی گزار دیتے ہیں، فرج داخل اور فرج خارج کے سمجھ میں ان کو یہ بھی سمجھ نہیں آتی، اسی کے اندر ان کی زندگی گزرتی ہے. ارے سیرت پوچھنی ہے، سنت پوچھنی ہے، تو ان فقیروں سے پوچھو، ان علماء سے پوچھو جن کی زبانوں پر قال اللہ اور قال الرسول کی سجائیں رات کی تاریکیاں ہوں یا دن کے اجالے ہوں، جو شب و روز جنہوں نے اڑھنا بچھونا بنایا ہوا ہے، کہ مانیں گے یا تو عرش والے رحمان کی، مانیں گے یا مدینے والے کے فرمان کی، اس کے علاوہ کسی اور تیسرے کا سکہ چل سکتا؟ بولو، تم نے تو نہ جانے کتنے کھوٹے کھوٹے سکے چلا لیے، کس کے نام پر؟ محبت کے نام پر. ایسا نہیں ہے
میرے عزیزو میں پوچھنا یہ چاہتا ہوں، ایک واقعہ نہیں ایسے سینکڑوں واقعات احادیث کے اندر موجود ہیں جس میں اگر یہ مان لیا جائے کہ اللہ کے نبی عالم الغیب و الشہادہ ہیں، استغفر اللہ، نبی کی بہت بڑی توہین، نبی کی بہت بڑی توہین. اور نبی ہر جگہ حاضر و ناظر، نبی ہاں ہر جگہ حاضر و ناظر، ہندوستان بھی پہنچ رہے ہیں، پاکستان بھی پہنچ رہے ہیں، بنگلہ دیش بھی پہنچ رہے ہیں، ہر جگہ سب کے میلاد میں شریک ہو رہے ہیں، سب کے گھر گھر میں شریک ہو رہے ہیں، سب کی مسجدوں. میں کہوں ذرا مجھے بتلاؤ، ایک وہ شخص بھی تھا کہ نبی مسجد کے اندر حاضر ہوئے، نبی بیمار ہیں، نبی نے کہا ابو بکر کو نماز پڑھانے کا حکم دیا جائے، ابو بکر نماز پڑھانے کے لیے کھڑے ہوئے، محسوس ہوا، دیکھا نبی حجرے مبارک سے تشریف لا رہے ہیں، اللہ اکبر، نبی حجرے مبارک سے بیماری سے اٹھ کر تشریف لا رہے ہیں، مصلی کے اوپر تشریف لا رہے ہیں. حضرت ابو بکر پیچھے کے بل، ایڑیوں کے بل مصلی چھوڑ کر پیچھے ہٹنے لگے، امامت کے مصلی سے پیچھے ہٹنے لگے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام پیچھے پہنچے، ہاتھ رکھا اور بغل میں بیٹھے، آپ نے نماز پڑھی. نماز پڑھنے کے بعد میں پوچھا کہ ابو بکر کس چیز نے تجھے پیچھے ہٹنے پر مجبور کیا؟ ارے تجھے میں نے مصلی پہ کھڑا کیا تھا، تو کیوں پیچھے ہٹ رہا تھا مجھے دیکھ کر؟ کہنے لگے ابو قحافہ کے بیٹے کی یہ جرات ہو سکتی ہے کہ نبی موجود ہوں، نبی حاضر ہوں، نبی کو دیکھ رہا ہوں اور نبی کے مصلی پہ کھڑا ہوں؟ یہ ابو قحافہ کے بیٹے کی کہاں جرات ہو سکتی ہے؟ اللہ کے نبی، میری یہ جرات نہیں ہے کہ آپ کے ہوتے ہوئے مصلی پہ. وہ افضل البشری، افضل البشر نبی علیہ الصلوۃ والسلام، ان کے بعد سب سے زیادہ افضل ابو بکر صدیق اس کائنات میں نبیوں اور رسولوں کے بعد. اس کا تو یہ عالم ہو کہ نبی موجود ہوں، نبی حاضر ہوں، دیکھ رہا ہے، مصلی کے باہر بتا رہا ہے، مقتدیوں کی سب میں کھڑا ہو رہا ہے. آج یہ دو پیر کا مولوی جانور، نیاز اور فاتحے ہنڈے اور پتیلے کرنے والا، یہ کہتا نبی حاضر بھی ہیں، نبی ناظر بھی ہیں. اس کے پوچھو تیری جرات، تو عقیدہ رکھتا ہے نبی موجود ہیں، تو کیسے مصلی پہ کھڑے ہو کے نماز پڑھا رہا ہے؟ کیا تیرے پیچھے نبی نماز پڑھ رہے ہیں؟ بولو، نبی کے ہوتے ہوئے نبی کے پیچھے نبی امام بنیں گے کہ ہم امام بنیں گے؟ بولو کون امام بنیں گے؟ تو پھر اس کو بولو نبی کو امام بنا ہے کہ نہیں؟ استغفر اللہ، یہ حالات ہیں، یہ گستاخی نہیں ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی؟ بولو، اس سے بڑی گستاخی کیا ہو سکتی ہے؟ اور اس میں اللہ کی بھی گستاخی ہے اور اس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی گستاخی ہے. یہ سب گستاخیوں کی مثالیں ہیں، ایک نہیں سینکڑوں مثالیں موجود ہیں. میرے عزیزو، میرے دوستوں، میں اس میں وقت صرف نہیں کرنا چاہتا. دشمن دو طرح کا ہے، ایک خارجی ہے، ایک داخلی ہے. امت مسلمہ کو حقیقت سمجھنا چاہیے کہ داخلی دشمن یہ زیادہ ڈینجر اور خطرناک ہے بنسبت خارجی دشمن کے. خارجی دشمن یہ یہود و نصارہ ہیں، یہ کھلم کھلا ہم سے دشمنی کرتے ہیں، عداوت و نفرت کر کے ہمارے نبی کی توہین کرتے ہیں، ہم ان سے نپٹتے ہیں. لیکن ہماری صفوں میں کلمہ پڑھنے والے کچھ ایسے، انہی کے ایکسپورٹ کیے ہوئے، امپورٹ کیے ہوئے کچھ ایسے دشمن بھی موجود ہیں. شکلیں ہماری جیسی رکھنی، داڑھیاں مسلمانوں جیسی رکھنی، پگڑیاں مسلمانوں جیسی باندھ لی، ممبر مسلمانوں کا بنا لیا، مسجدیں اپنی بنا لی اور ان مسجدوں پر مسلمان کا دعویٰ کر کے، کلمہ پڑھ کر کے مسلمانوں کی صفوں میں انتشار پیدا کرنے کے لیے ایسے لوگ داخل کیے گئے ہیں، یہود و نصارہ کی طرف سے داخل کیے گئے ہیں. اور داخل اس لیے کیے گئے تاکہ ان کے شیرازے کو منتشر کیا جائے، ان کے درمیان وحدت کو ختم کیا جائے، ان کے اتحاد کو پارا پارا کیا جائے. ہمیں اور آپ کو، امت مسلمہ کو، ان دونوں دشمنوں کو سمجھنا ہے اور دونوں دشمنوں سے نپٹنا ہے اور دونوں کی حقیقتوں کو جاننا ہے اور عوام کو سمجھانا ہے، نبی کی پیاری پیاری امت کے لوگوں کو بتلانا ہے کہ ایسے شکنجوں میں نہ آؤ، ایسی شعبدہ بازیوں میں نہ آؤ. اسلام ایک واضح اور صاف ترین ستھرا، شیشے سے شفاف، دودھ سے بھی زیادہ سفید اور سورج کی روشنی سے بھی زیادہ روشن اس کی راتیں اسلام کی موجود ہیں. تم ان خطوط پر، ان لائنوں پر اور ان راستوں کے اوپر عمل کرو جو حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، وہ باتیں جس کے اوپر مدینے والے کی مہر لگی ہیں اس کو مانو، وہ باتیں جو مدینے والے کی مہر سے خارج ہیں کوئی بھی ہو، پوری دنیا مل کے تصدیق کرے، ہم اسے قبول کرنے کے لیے تیار. ہاں، یہ عقیدہ، یہ منحج. اور گستاخی، میرے عزیزوں اور میرے دوستوں اور بھائیوں، میں نے بتایا کہ کسی کی بھی ہو یہ گستاخی ہے، اللہ کو ہرگز ہرگز پسند نہیں. اور توہین اللہ رب العزت کو، اللہ رب العزت نے، جیسا کہ میں نے بتایا، نبی نے جب تک نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے توحید کا ڈنکا نہیں بجایا، جب تک نبی نے توحید کی دعوت نہ دی، تب تک پورا مکہ ان کو سراخوں پہ بٹھائے رکھا. امین، صادق، معزز، محترم، سب کچھ اپنے نبی کو
ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو انہوں نے بیان دیا، بتلایا، قبول کیا، لیکن جیسے ہی نبی نے یہ کہا لا الہ الا اللہ، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، اللہ کے سوا کوئی معبود حقیقی نہیں، اللہ کے سوا کوئی مشکل گشا نہیں، اللہ کے سوا کوئی حاجت روا نہیں، اللہ کے سوا کوئی بگڑی بنانے والا نہیں، اللہ کے سوا کوئی دلوں کے بھیدوں کو جاننے والا نہیں، اللہ کے سوا کوئی عالم الغیب والشہادہ نہیں، اللہ کے سوا کوئی بھی اللہ کے سوا نفع اور نقصان کا مالک نہیں، اللہ کے سوا کوئی کارساز نہیں، اللہ کے سوا کسی کو دائمی زندگی میسر نہیں، اللہ ہی حی لا یموت ہے، اللہ ہمیشہ سے زندہ ہے، ہمیشہ زندہ رہے گا، اللہ کے سوا کسی کو بقا نہیں، سب کو فنا کے گھاٹ اترنا ہے۔ جب یہ کلمہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے مکے کے اندر بلند کیا، جب سے یہ دشمنی شروع ہوئی، اور یہ دشمنی بڑھتے بڑھتے آپ کو ساحر کہا گیا، مجنو کہا گیا، پاگل کہا گیا، اور یہی نہیں، نبی کی زندگی میں اگر آپ کی وفات کے بعد ان خنزیر کھانے والے اور ان شراب پینے والے، عیاشیوں کے بستروں پر کروٹیں لینے والے، ڈنمارک اور ناروے اور المانیہ، یورپ اور امریکہ کے یہ ذلیل ترین لوگ اگر ہمارے نبی کو آج 1400 برس کے بعد تکلیف اور ایزا پہنچا رہے ہیں، تو یہ کوئی نئی بات نہیں ہے، یہ جب سے نبی زندہ تھے تب سے لے کر آج تک یہ سلسلے چلے آ رہے ہیں۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو کتنی دفعہ قتل کی سازش کی گئی، یہودیوں نے قتل کرنے کا پلان بنایا اور بالکل مکمل طور پر قتل کرنے کا ایک دم تہیہ کر لیا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے نبی کی حفاظت کی، اپنے نبی کا دفاع کیا، اپنے نبی کو بچایا۔ تو عرض کرنے کا مطلب یہ ہے، یہ کوئی نئی بات نہیں ہے، بلکہ شروع سے ہی جب توحید کا جھنڈا بلند ہوگا، جب توحید کا غلغلہ ہوگا، جب اسلام کی شمعیں دنیا کے اندر روشنی پھیلائیں گی، تب تک کفر تڑپے گا، بلبلائے گا۔ ڈنمارک کے گھر گھر میں اسلام پہنچ رہا، امریکہ کی دیواریں پھلانگ پھلانگ کر ان کے بیڈ روموں میں ان کے بچیوں اور ان کے بچوں تک اسلام پہنچ رہا ہے، لوگ اسلام کو سمجھ رہے ہیں، اسلام کو جان رہے ہیں، اسلام کو کا مطالعہ کر رہے ہیں، اسلام قبول کر رہے ہیں۔ یہ چرچ میں اور یہ بت قدوں میں بیٹھے ہوئے موٹے موٹے پادڑی، ان کے مال کو کھانے والے بڑے بڑے مالداروں نے ان کو سپورٹ کیا، ان کی دولتوں کو کھانے والے یہ لوگ، ظاہر ہے مالدار پوچھتے ہیں، اے پادڑی صاحب، اے فادر، یہ بتلاؤ چرچ سے ہم کو کیا فائدہ ہو رہا ہے، اتنے اتنے دعات ہیں، اتنے اتنے تمہارے مبشرین ہیں، اتنے اتنے مشنریاں چل رہی ہیں، ہاسپٹل بنائے جا رہے ہیں، اسکولس قائم ہو رہے ہیں، یہ بتاؤ یہ مسلمان ہی بڑھتے جا رہے ہیں، یہ فقیر بھی ہیں، قلاش بھی ہیں، پچھڑے لوگ بھی ہیں، تہذیب و تمدن سے دور بھی ہیں، اور سخت لوگ بھی ہیں، ارہابی بھی ہیں، ٹررسٹ بھی ہیں، دہشت گرد بھی ہیں، ہم لوگ بڑے امن و شانتی کے علمبردار ہیں، پیامبر ہیں، لیکن کیا بات ہے کہ مسلمان ہی بڑھتے جا رہے ہیں، اتنی دولتیں ہم خرچ کر رہے ہیں، اتنے پیسے ہم خرچ کر رہے ہیں، بتاؤ آج نصرانیت کیوں نہیں پھیل رہی ہے، نصرانیت تیزی کے ساتھ کیوں نہیں لوگوں کے اندر راسخ ہو رہی ہے، وجہ کیا ہے؟ پادریوں نے سوچا اب اس کا کیا جواب دیں، یہ تو خود عیاشی کر رہے ہیں، ذلیل ننوں کو بچہ پیدا کر کے ہاں، جھوٹے جھوٹے یتیم خانے قائم کیے ہوئے ہیں، ہاں یتیم خانے کا، آپ جہاں بھی چرچ دیکھو گے وہاں ضرور کوئی نہ کوئی یتیم خانہ ہوگا، پتا ہے آپ کو، ہاں حرامی بچوں کے لیے باقاعدے ان کے یہاں بہت بڑے بڑے ادارے قائم ہیں، وجہ کیا ہے؟ یہ حرامی بچے کوئی غیروں کے نہیں ہوتے، انہیں کنوارے فادروں کے ہوتے ہیں اور کنواریوں کی ہوتی ہیں جو اندر کام کرتی ہیں، یہ اپنے عیبوں کو چھپانے کے لیے ذلیلوں نے یہ تمام سب اڈے بنائے۔ انہوں نے سوچا آپ کیا جواب دیں، سارا تو ہم ہڑپ کر رہے ہیں، میوے مشٹان تو ہم کھا رہے ہیں، عیاشی زناکاری بدکاری تو چرچوں میں ہم کر رہے ہیں، ملینوں ڈالرز تو ہمارے بینکوں کے اندر بھرے، ان کو کیا جواب دیں؟ تب انہوں نے باقاعدے برین واشنگ کرنا شروع کری، دماغوں کو دھونا شروع کیا، الٹی گنگا، اب یہ مسلمانوں کو بدنام کرنا، نبی کی توہین کرنا، یہی ہوتا ہے۔ اب یہ سوچا کہ اب کچھ نہیں تو ایسا کرو کہ انہی کو ارہابی کہہ دو، ٹررسٹ کہہ دو، ان کے نبی کو بھی دہشت گرد کہہ دو، کہ ان کے نبی بھی دہشت گرد تھے، ان کے نبی شہوت پرست تھے، دیکھو چار چار بیویاں، ان کے نبی کے 11 11 بیویاں تھیں، اور مسلمانوں کو بھی چار چار بیویاں، ان کے نبی پاگل اور مجنون تھے، استغفر اللہ۔ اس طرح کے کلمات جو پرانے ابو لہب نے کہے تھے اور ابو لہب کی قوم نے کہا تھا، وہی ان کے شاگردوں نے بھی آج دوبارہ اچھالنے کی کوشش کی، میرے عزیزو، میرے دوستو اور بھائیو، اپنے عیبوں کو چھپانے کے لیے۔ کہتے ہیں صحافت کی حریت اور ہمارے ملک میں آزادی ہے، ہم نے کہا تمہارے یہاں آزادی ہوگی تمہاری اپنی بہن کے بستروں پر سونے کے لیے، تو سو اپنے بہن کے بستروں پر، تو سو اپنی ماں کے ساتھ، تو ننگا ناچ ناچ ڈنمارک کے روڈوں پر، تو ننگے ناچ ناچ اپنے ملکوں کے سرحد، اپنے ملکوں کے جو ہے روڈوں کے اوپر، لیکن اگر کسی مسلمان کی باؤنڈری میں، مسلمان کے آنگنوں میں تم نے جھانکنے کی کوشش کی، تو تمہارے ان چہروں سے تمہاری آنکھیں کھینچ لی جائیں گی اور تمہاری گردن تمہارے جسم سے جدا کر دی جائے گی۔ ہم اس کی اجازت نہیں دیں گے۔
حریت اور آزادی کا مطلب یہ ہے کہ چلتے پھرتے بیچارے لوگوں کو گالی دو؟ بولو یہ حریت اور آزادی ہے؟ یہ کہتے ہیں کہ حریت ہے، ہمارے ملک میں آزادی ہے صحافت کی. ارے صحافت کی آزادی ہے تو بیچ اپنے ماں بہن کے جسموں کو اور دے ایڈورٹائز اور اعلامیہ میں میڈیا کے اندر پیش کر، ہمیں کوئی اعتراض نہیں، اپنے گھر میں کنواں کھود ہمارے باپ کا کیا جاتا ہے، لیکن ہمارے آنگنوں میں جھانکو گے، ہمارے بہن بیٹیوں کے لیے اس طرح کے طور اور طریقے بتلاؤ گے اور ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر اس طرح کی زبانیں تان دراز کرو گے، انشاءاللہ ہم تمہیں چین سے جینے نہیں دیں گے، ہم تمہیں چین سے جینے نہیں دیں گے، ہم جو ہمارے ہاتھ میں ہوگا ہم اس کا بائیکاٹ کریں گے انشاءاللہ تبارک تعالی. اور اللہ نے اگر قوت دی، رب کی قسم ہے ہم تمہیں تمہارے گھر میں کھدیڑ کر ماریں گے انشاءاللہ تبارک تعالی. آئے گا وہ دن، اور میں سمجھتا ہوں میں اخیر میں وہ خوشخبری سناؤں گا انشاءاللہ تبارک تعالی، میں بتاتا ہوں وہ خوشخبری، اور بہت جلد اور بہت قریب انشاءاللہ تبارک تعالی اللہ فتح دے گا. دیکھو اللہ اپنے دشمنوں کو اپنے دشمنوں سے کیسے کٹواتا ہے، دشمنوں سے مرواتا ہے. تازہ مثال ہے کچھ دنوں پہلے کی، پچھلے ہفتے کی، سنیچر کی، ہیں بڑے تڑکتے تھے، بابری مسجد کو گرا دیا ہندوستان کے اندر، ہم مظلوم قتل کیے گئے، ہمارے بچے مارے گئے، سب کچھ ہم نے صبر کیا، چلو اللہ نے اپنا گھر گروا، اللہ نپٹ لے گا ان سے. نپٹا ایسا کہ وہ کانگریس پارٹی کا لیڈر نرسمہا راؤ خنزیر کی اولاد مرا، کتوں اور گدھوں نے اس کی لاشوں کو نوچا، میڈیا نے ٹیلی ویژن پہ پیش کیا، دنیا نے اپنی آنکھوں سے دیکھا یہ حشر ہوا. اور ابھی کل پرسوں دو تین دن پہلے کی بات ہے، بی جے پی کے جنرل سیکرٹری کو مسلمانوں نے نہیں مارا، یہ اللہ کا فضل ہے. اگر کہیں مسلمان نے پسٹول مار دی ہوتی، اللہ اکبر، میں سمجھتا ہوں میدان قیامت صغرا ہندوستان کے اندر قائم ہو جاتی. لیکن اللہ مسلمانوں کو بچاتا ہے، اللہ مسلمانوں کو بولو بچاتا ہے، اور اللہ ایسے ہی بچائے گا انشاءاللہ تبارک تعالی. ان کی گولی انہیں کے بھائی نے سگے بھائی نے، ایک خون نے، ایک ماں اور باپ کی اولاد نے سامنے کرسی پہ بیٹھ کر تین تین گولیاں اس کے سینے میں پیوست کی. اس سے بڑا معجزہ کیا ہو سکتا ہے بولو تمہارے لیے؟ بی جے پی کا جنرل سیکرٹری ٹھنکتی تھی اما بائی کیا نام ہے اس کا، اما بھارتی، ہاں آپ سب کو پتا ہے، رام روٹی کا نام لے کر کے پورے ہندوستان میں تگنی کی ناچ، پرمود مہاجن کا نام سن کے اس کو بخار ہو جاتا تھا، پتا نہیں کیا چھیڑخانی کرتا رہا ہوگا، یہ بھی نوجوان ہی تھا، اللہ ہی خیر کرے وہ بھی کنواری تھی اللہ، بہرحال یہ اندر کی بات ہے ہم کو نہیں معلوم ہے. اور ہمارے بی جے پی کے پریسیڈنٹ وزیر اعلیٰ جو تھے، وزیر اعظم جو تھے سابق، ہمارے حضرت واجپئی صاحب بھی، وہ بھی کنوارے تھے، ہے نا، ہمارے پریسیڈنٹ بھی ابو بکر زین العابدین عبد الکلام، وہ بھی کنوارے ہیں. کسی صحافی نے میڈیا میں یہ بھی کہا وزیر اعظم بھی کنوارے، صدر مملکت بھی کنوارے، اور اب یہ تیسروں کی حکومت آنے والی ہے بہت جلد، ہے نا، جہاں دیکھو وہیں، اور باقاعدے ان کی ووٹنگ ہوئی اور بھی آ رہے ہیں. تو عرض کرنے کا مطلب یہ ہے، دیکھو اللہ اپنے انتقام یوں لیتا ہے. اور آج جو سٹھیا رہے ہیں نا، یہ اودی مودی گودی شودی اگاڑیا پگاڑیا، یہ سب ایسے ہی چاہیں گے انشاءاللہ تمہارا ایمان صحیح ہو، آسمان کی طرف اپنے ہاتھوں کو اٹھاؤ، وہ اللہ اکبر ہے. وہ کون ہے؟ سب سے بڑا ہے، سب سے بڑا آسمانوں پر تمہارا رب سب کو دیکھ رہا ہے، یہ سب اس کی ملکیت ہے، جس کو چاہتا ہے جیسے چاہتا ہے مٹاتا ہے. وہ نمرود کو ابراہیم کے ہاتھوں نہیں قتل کرواتا، وہ ایک حقیر مچھر کو بھیج کر اس کے کھوپڑے کو تھوپڑے کو خراب کر کے برباد کر دیتا ہے اور اسے ختم کر دیتا ہے. کیوں؟ ابراہیم جیسی مبارک اور مکرم ہستی اپنے ہاتھ سے ایسے مردود کے ناپاک خون سے اپنے ہاتھ کو کیوں رنگے؟ اور سنو، یہ ہمارے بھارت کی سبھیتا رہی ہے، تاریخ رہی ہے. آج جنہیں غدار کہا جا رہا ہے، ہم اسی بھارت کے وہی اصلی وفادار، انہی کی زمین، اس کے ذرے ذروں پر ہمارے اسلاف کے خون کے قطرے موجود، اس کی نشانیاں قطب مینار، تاج محل، اس کی نشانیاں جامع مسجد اور لال قلعے، جس کا ٹیکس کھا رہے ہو تم. میں نے ہندوستان کے اندر بھی کہا، اگر ہم چلے گئے، پچھلے 14-15 کی بات ہے، اپریل کی، جھارکھنڈ کی سرزمین پر اخباروں نے بھی اس کو سرخی بنائی، ٹیلی ویژن میں بھی اس کو نشر کیا گیا، ہم نے کہا اگر تم ہمارے دشمن بنو گے، اگر ہم نے ہندوستان چھوڑا، اگر ہم دنیا سے چلے گئے، رب کی قسم ہے تمہیں ایک قطرہ پانی اس سرزمین پر میسر نہیں ہوگا، تم زندہ نہیں رہ سکتے، یہ سورج بجھا دیا جائے گا، یہ زمین لپیٹ دی جائے گی، یہ چاند ٹوٹ پڑیں گے، یہ ستارے ٹوٹ جائیں گے، اور یہ چاند بے نور ہو جائے گا، تمہارا وجود ختم ہو جائے گا، قیامت آ جائے گی، ہم گئے قیامت آئے گی، ہم ہیں تو شکر کرو، تمہیں چند روٹیاں میسر آ رہی ہیں اور تم آسمانوں میں بھی اڑ رہے ہو ہماری بدولت. باقاعدے
تو عرض کرنے کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے ڈرو، اللہ کی مدد کرو، رسول کے دین پر استقامت اختیار کرو، رسول کی عظمت اور رسول کی محبت اپنا اڑھنا بچھونا بنا لو، اور دلوں میں یہ اعتقاد رکھ لو کہ مانیں گے تو یا تو عرش والے کی اور یا تو مدینے والے کی، بس۔